सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। यानी ख़त्म नबूवत के मुजाहिद आशिक़ रसूल ऐसे अल्फाज हैं जिनके ज़रिए जो हमारे सादा लोग हैं उनके दिलों को कंट्रोल किया जाता है। ये तस्वीर पीछे देख रहे हैं, ये कारी साहब है, खानेवाल का इलाका है और वहाँ पे कबीर वाला तहसील है शायद। वहाँ के मदरसे में क्या हुआ और ये कारी साहब क्या करते रहे और इनका चेहरा आप देखें तो आपको पता चलेगा कि ऊपर तो शायद इन्होंने मेकअप अच्छा किया हुआ, लेकिन जो अंदर इनके एक जानवर था, एक भेड़िया था, उसका क्या कारनामा था और वो कौन से कारनामे अंजाम देता रहा। आज के प्रोग्राम में मैं इसलिए आपको ये चीज़ें बताऊंगा कि हो सकता है प्रोग्राम देखने के बाद कुछ लोगों को कोई ना कोई नसीहत आ जाती है, कोई ना कोई वो समझदार लोग जो होते हैं वो अमल भी करते हैं। पहली चीज़ तो ये है कि आप अपनी बच्चियों को जैसे ही इन कार्यों के हवाले करते हैं, अक्सर ऐसी शिकायत आती है कि ये जो कारी हैं, ये फेसबुक भी बड़ा पड़ा आपका, आप वहाँ भी जाके देख लें, और अक्सर ने दाढ़ी रखी हुई है और ये जो दाढ़ी रखी होती है उसी के चक्कर में आके लोग जो समझते हैं कि ये बहुत नेक पाक इंसान है, मगर ये दरिंदे जो हैं इन्होंने कितने लोगों की ज़िंदगी बर्बाद कर दी, कितने घर उजाड़ दिए। अभी आज मैं बताऊंगा कि ये कारी जो अपने आप को कहता है, इसने कौन सा कारनामा अंजाम दिया। 10 बच्चियों के साथ ये हुआ, एक भी नहीं, दो भी नहीं, तीन भी नहीं, चार भी, 10। और ये खुद ही निकाह पढ़ा लेता था उनके साथ। उन बच्चियों की 12-14 साल उम्र जितनी भी थी, वो बालिग भी नहीं थी, उनके साथ निकाह पढ़ा लेता और फिर उनके साथ हम बिस्तरी करता था। और जब वो एहतजाज करती थी तो ये कहता था कि ये मेरा शरई हक है कि मैं आपके साथ ये सब कुछ कर सकता हूँ। अब हैरानगी की बात ये है कि ये 10 बच्चियां, इनमें से एक ने भी आके अपने घर वालों से ये बात नहीं की। ये बड़ी परेशानी की बात, उनको किस तरह ब्लैकमेल ये करता था, क्या तरीका वारदात था। और आज का ये साहब जो तस्वीर में आप देख रहे हैं, ये मफरूर है और ये भी बताया जा रहा है कि ये 2 साल पहले का वाकया था। FIR 2 साल बाद दर्ज हुई। इनमें से एक लड़की ने हमारा हिम्मत की और उसने अपने वालिदैन को इशारतन बता दिया और एक दिन उनके वालिद या वालिदा मस्जिद में गए तो ये जो कारी है, ये बगैर लिबास के उस लड़की के साथ गलत काम में लगा हुआ था और लड़की जो थी वो चीखें मार रही थी, रो रही थी। और यहाँ से ये मामला फिर जो है पुलिस के पास गया और 2 साल बाद FIR दर्ज हुई। वजह ये बताई गई कि वहाँ पे कई कमज़ोरियाँ आ रही थी और जब पूछा गया कि जिन बच्चियों के साथ इसने ये पहले काम किए थे, उनमें से कोई क्यों नहीं आके रिपोर्ट दर्ज कराई, किसी ने FIR दर्ज क्यों नहीं कराई, तो पता चला कि उनमें से अक्सर की शादी हो चुकी है और वो ये नहीं चाहती कि किसी तरह भी हमारा घर बर्बाद हो। पुलिस के पास ज़ाहिर है अब ये केस किया हुआ है और मस्जिद में ये सारा कुछ होता है। वहाँ पे मस्जिद में या उसके सेल में कोई ऐसा सिस्टम बना लेते हैं ये लोग और फिर सब कुछ ये इस्लाम के नाम पे होता है। इस्लाम के नाम पे वहाँ पे बच्चियों की इज्जतों के साथ खेला जाता है और फिर जब पता चलता है कि पुलिस केस हो गया, अभी अगर आपने निकाह खुद ही करके शरई ठीक था तो अब भागे क्यों है वहाँ से? एक सादा सा सवाल है, अब क्यों नहीं पुलिस के सामने आते? ये एक घर का मसला नहीं है या एक मदरसे की कहानी नहीं है। आए दिन इस तरह के प्रोग्राम हम भी आपको बताते रहते हैं करके, और भी लोग बताते हैं, मगर उसके बावजूद लोग इस तरह के जानवरों के हवाले अपनी बच्चियां कर देते, उनकी ज़िंदगी बर्बाद कर देते। ऐसे हालात पाकिस्तान में होते जा रहे हैं कि मुझे समझ नहीं आती कि आज कुछ ना कुछ इंसान सीख जाता है, सोशल मीडिया से सीख जाता है। आज मीडिया का दौर है, हर चीज़ आपके सामने आ जाती है, लेकिन वो समझ से बाहर है कि ये अवाम जो है, इनके दिमाग जो है ये क्यों इस तरह के बिल्कुल मौफ कर दिए गए। पहली चीज़ तो मैंने आपको कई दफ़ा बताई कि किसी कारी के पास आपको अपनी बच्ची या बच्चा भेजने की ज़रूरत नहीं।
آج کا خواتین ہے، آن لائن قرآن مجید ہے، اور بھی آپ وجہ یہی ہے کہ ماں باپ پڑھے لکھے نہیں ہیں۔ تو آپ دوسری یہ بڑی بات دیکھیں کہ بچیوں کی حالت یہ ہے کہ وہ گھر آ کے نہیں بتاتی، ان کو اتنا بھروسہ کم از کم یا اتنا ان کے اندر اعتماد ہونا چاہیے کہ اگر وہ کوئی ایسا واقعہ گزرا ہے تو سب سے پہلے اپنے ماں باپ کو بتائے تاکہ دوسری بچیاں بچ سکیں۔ یہ تو 10 کا نام لیا جا رہا ہے، پتہ نہیں کب سے یہ لگا ہوا ہے، جتنی اس کی عمر ہے کب سے یہ بھیڑیا اس کام میں لگا ہوا ہے، اور کتنے گھر جو ہیں، کتنی بچیاں جو ہیں ان کی عزت کے ساتھ اس نے یہ گھنونا کام کیا، لیکن اب چھپتا پھر رہا ہے۔ ہر جگہ پہ آپ کو اس طرح کے عاشق رسول، ختم نبوت کے مجاہدین، یہ لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ بچیوں کے ماں باپ کے اوپر ان کا مکمل کنٹرول ہوتا ہے، ان کو مختلف طریقوں سے ڈراتے رہتے ہیں اور انہیں استعمال کرتے ہیں۔ یہ نہیں کہ صرف بچیوں کو، ان کو بھی استعمال اس طرح کرتے ہیں، ان سے پیسے وغیرہ لیتے ہیں، ان سے خدمتیں کراتے ہیں۔ یہ دیکھ دیکھ کے شرم آتی ہے، ایک ینگ سا لڑکا، چھوٹے چھوٹے بچے، یہ پیر ہیں، یہ ان کے آگے پیچھے لوگ بھاگ رہے تھے۔ ایسی جہالت میں لوگوں کو دھکیل دیا گیا جہاں سے واپسی کا امکان نظر بھی نہیں آ رہا۔ یہ جو مدرسے ہیں ان پر گورنمنٹ کی نظر نہیں آتی کہ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے، گورنمنٹ کو نہیں یہ پتا۔ ایک بھی سیاستدان کے بچے، ایک بھی جج کے بچے، ایک بھی چیف آف آرمی اسٹاف، فیلڈ مارشل، بریگیڈیئر کے بچے، جو بڑے بڑے لوگ ہیں ان کے مجھے بتا دے کہ یہاں مدرسوں میں جاتے ہیں؟ کوئی بھی نہیں جاتے، کوئی بھی نہیں جاتے۔ کوئی وکیل ہے، کوئی امیر آدمی ہے، بزنس مین ہے، کسی کے بچے وہاں نہیں جاتے، ان کو نہیں قرآن کی ضرورت۔ وجہ یہ ہے کہ یہ غریبوں کے لیے وہ پاکستان ایک ایسا جہنم بن چکا ہے کہ وہاں پہ آپ کے بچوں کو بھی نوچا جاتا ہے، آپ کو بھی نوچا جاتا ہے، آپ کوئی بات کرے تو آپ کو اٹھا لیا جاتا ہے۔ لیکن اس طرح کے واقعات میں نہ کسی سیاستدان کا بیان آئے گا، نہ کسی اور بندے کا بیان آئے گا، نہ کوئی جج بولے گا، نہ فیلڈ مارشل بولے گا، نہ وزیر اعظم بولے گا، نہ چیف منسٹر بولے گی، کوئی نہیں بولے، کیونکہ ان لوگوں نے اس برائی کو سمجھا ہوا کہ یہ برائی ہمارے معاشرے کا حصہ بن چکی ہے اور چلتی رہے، کیا فرق پڑتا ہے۔ کون سے ہمارے بچے ہیں؟ غریبوں کے بچے ہیں، وہ غریبوں کا تو یہ ملک ہی نہیں ہے نا، ان کا گوشت نوچنے دو کسی نہ کسی طرح۔ یہ جو آج پاکستان میں ختم نبوت کے نام پہ سب کچھ ہو رہا ہے اور پھر وہاں پہ دوسرے لوگوں کے لیے جو مشکلات کھڑی کی جاتی ہیں وہ بالکل کسی کو نظر نہیں آئیں گے، کیونکہ انہوں نے قوم کو گمراہ اتنا کر دیا ہوا ہے، ان کو شرک میں مبتلا کر دیا۔ وہ سمجھتے ہیں مولوی کے، اچھا یہ بھی میں آپ کو بتاؤں، یہ بتایا جاتا ہے کہ مولوی کے بغیر آپ زندہ نہیں رہ سکتے۔ یہ مولوی نہیں آپ کا حساب کتاب کرنا ہے، اسی نے آگے جا کے آپ کا حساب کرنا ہے۔ کسی نے قاری نام رکھا ہوا ہے، کسی نے مفتی رکھا ہوا ہے، کسی نے مولوی رکھا ہوا ہے، کسی نے پیر رکھا ہوا ہے۔ مختلف طریقوں کے ساتھ ان لوگوں نے وہاں پہ پاکستانی عوام کو ایسا اس کا بیڑا غرق کیا، گمراہ کیا کہ وہ دوبارہ اپنے پاؤں پہ نہیں کھڑ سکتے۔ اتنی برائی وہاں پہ پھیل چکی ہے جس کا آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ مگر ہمارے دعوے یہ ہے کہ پاکستان کی ترقی کو کوئی نہیں روک سکتا، یہ ترقی ہے ہماری۔ یہ جو ترقی آپ روزانہ بتاتے ہیں، میرا خیال ہے جو لوگ بھی اس پر آ کے بات چیت کرتے ہیں، بڑے بڑے ان کے وزیر جو جعلی طریقے کے ساتھ پارلیمنٹ میں پہنچے ہوئے، ان کو بھی شرم سے ڈوب مرنا چاہیے۔ مگر وہی بات ہے کہ جب ان کے بچوں پہ گزرے تو پھر رہنا، ان کے تو بچے، ان کو تو دلچسپی نہیں ان چیزوں سے۔ ناظرین، پروگرام کا مقصد یہ ہوتا ہے بتانے کا کہ اپنے بچوں اور بچیوں کو ان درندوں سے محفوظ رکھیں۔ اگر آن لائن بھی قرآن مجید کسی سے پڑھ رہے ہیں، بچی پڑھ رہی، بچہ پڑھ رہا ہے، خود بھی پاس بیٹھے، وقت نکالیں اور کبھی بھی ایسا کام نہ کریں، ان مدرسوں سے جان چھڑائیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اسلامی تعلیمات کو نہیں سمجھتے، انہوں نے اسلام کے نام پہ آپ کے نسل کا بیڑا غرق کر دیا۔ آپ دیکھ لیں جتنے واقعات پاکستان میں ہوتے ہیں، کسی اور ملک سے آپ کو خبر نہیں آتی ہے۔
اور بھئی یہ سارا کچھ اسلام کے نام پہ ہوتا ہے. چلو جی کسی اور جگہ سے آ بھی جائے خبر، کسی کرسچن سے یا کسی اور سے، تو ہم تو مسلمان ہیں. ایک سوال ہے سادہ سا، تو ہمیں تو زیب نہیں دیتی یہ چیزیں. دیکھیں یہاں پہ ختم نبوت کے نام پہ لوگوں کو اس طرح گمراہ کیا ہوا ہے کہ ان کی سوچ کو بالکل بند کر دیا گیا ہے. وہ اپنی سوچ بھی نہیں رکھتے وہ لوگ. تو بچائیے ان مولویوں سے، ان قاریوں سے اپنے بچوں کو. چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں.